بسم اللہ الرحمن الرحیم يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان. ان دونوں سمندروں میں سے موتی اور مونگے نکلتے ہیں. موتی تو آپ کو معلوم ہے لؤلؤ ایک خاص قسم کا موتی ہوتا ہے. یہ جو مرجان ہے یہ سمندر کے اندر ہی ایک قسم کا پودا ہوتا ہے لیکن یہ عام پودوں کی طرح نہیں ہوتا, یہ حرکت کر سکتا ہے اس کو مرجان کہا جاتا ہے. ان کے اندر سے لؤلؤ اور مرجان نکلتے ہیں, ان دونوں سمندروں سے موتی اور مونگا نکلتے ہیں. پس تم دونوں اپنے رب کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے, اور سمندر میں چلنے والے پہاڑوں کی طرح بلند جہاز یعنی کشتیاں اسی کے ہیں, اسی کے یعنی اصل مالک جو ہے وہ اللہ ہے ان کا بھی, اور لہذا وہ اصل مالک اگر چاہے تو پھر غرق کر دیتا ہے جسے غرق کرنا چاہے, اور تب مالک کو پتہ چلتا ہے کہ یہ سارا میرا نہیں تھا, کیونکہ اگر میرا اس طرح ہوتا تو پھر کبھی بھی غرق نہ ہونے دیتا. اسی طرح انسان اپنی چیزوں کا صحیح مالک نہیں ہے, صحیح مالک اللہ ہے, ورنہ صحیح مالک ہوتا تو کبھی بھی انسان کا یہ ہاتھ اس کی بات ماننے سے انکار نہ کرتا, کان انکار نہ کرتا. لیکن بہت سارے انسان ہیں جن کے چہرے پر آنکھ ہے اور ان کے اندر خواہش بھی ہے دیکھنے کی, لیکن وہ آنکھ ان کو دکھاتی نہیں ہے, اندھے. بہت ساروں کے کان لگے ہوئے ہیں اور وہ کان میں جب ڈیفیکٹ کوئی پڑ جاتا ہے تو پھر وہ سننے کے قابل نہیں رہ جاتا. یہ ساری اللہ کی قدرت کی نشانی ہے, اور یہ اس کا بتانا ہے کہ تم کس طرح سے میرے محتاج ہو. روئے زمین پر جو کوئی ہے فنا ہونے والا, اور صرف آپ کے صاحب عزت و جلال رب کی ذات باقی رہنے والی ہے. ٹھیک ہے, اور یہاں بھی میں اشارہ کر دوں کہ ان خطباء کی جہالت کی طرف اور ضروری ہے, وہ جس صاحب نے فرمایا کہ علیحدہ علیحدہ تم بتاؤ وجہ اللہ کون ہے, سب نے کہا علی ہے, یہ وجہ ربک سے نکال لیا. ٹھیک ہے, حالانکہ قرآن نے صراحت کر دی ہے کہ اللہ کا کوئی جز نہیں ہوتا. اس لیے تمام شیعہ سنی ترجمہ کرنے والوں نے اس کا ترجمہ کیا کیا ہے, تیرے رب کی ذات باقی رہنے والی, باقی سب فانی ہے, باقی سب پر فنا ہے سوائے اللہ کے. باقی جتنی بھی چیزیں ہیں ان کا وجود بھی اللہ کے اذن سے جب چاہے انہیں فنا کر. صرف ایک ذات ایسی ہے کہ جو جس کو فنا نہیں ہے, وہ قرآن یہاں پہ کہنا چاہ رہا ہے وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ, تیرے رب کی ذات. اب جو جاہل ہے, دیکھیں اب یہ وجہ ربک یہاں پہ میں عرض کر دوں, یہ متشابہات میں سے ایک ہے. وجہ ربک سے کیا مراد ہے؟ تو اللہ نے اشارہ کر دیا سورہ آل عمران میں آیات موکم اور متشابہ کا ذکر فرما کے, تاکہ آپ کو سمجھ آئے متشابہ کیا ہوتی ہے. وہاں پر اللہ نے فرمایا کہ جن کے دلوں میں ٹیڑھا پن ہے وہ فتنہ کرنے کے لیے متشابہات کے پیچھے جاتے ہیں, اور وہ فتنہ ایک مثال آپ کو بڑی واضح اور روشن میں دے دوں کہ بندہ آتا ہے اور کہتا ہے وجہ اللہ کون, پبلک کہتی ہے مولا علی, ید اللہ کون, مولا علی, اذن اللہ کون, مولا علی, لسان اللہ کون, مولا علی. تو جب ٹکڑوں میں علی کو رب مان لیا تو پھر پورا علی کو رب کیوں نہیں مانتا, اور وہ احمقوں کی طرح اٹھ کے نعرے مارنا شروع ہو جاتے ہیں, دین سے خارج ہونے کی خوشی منانا شروع کر دیتے. یہ اللہ نے فرمایا متشابہات میں سے غلط معنی نکال کے فتنہ کرنے کے لیے جن کے دلوں میں ٹیڑھا پن ہے وہی حرکت کرتے ہیں. لہذا آپ کوئی ترجمہ جا کے اٹھائیں, کیا ترجمہ ہوگا وہاں پر شیعہ سنی, تیرے رب کی ذات ہے ذو الجلال والاکرام کہ جو ہمیشہ باقی. کل من علیہا,
ہر وہ چیز، ہر وہ شخص، ہر وہ ذات کے جو اس روح زمین پر ہے فنا ہونے والی، جو بھی مخلوق ہے فنا ہونے والی ہے، جس پر فنا نہیں وہ ایک وحدہ لا شریک ذات ہے اور وہ اللہ ہے، باقی سب مخلوقات اس کے اذن سے ہیں، جسے چاہے بنائے، جسے چاہے فنا کر دے، وہ اپنی مرضی کا مالک ہے۔ جب اللہ کی بات آئے تو اللہ کے مقابلے میں کوئی نہیں، ہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کے بعد رسول اللہ، اہل بیت اطہار، ان سے زیادہ فضیلت ہم کسی کو نہیں دیتے، لیکن جو رسول اللہ کو یا اہل بیت کو اس طرح سے فضائل بیان کرے کہ اللہ کے ساتھ، اللہ کے مقامات کے ساتھ چھیڑ خانی شروع کر دے، وہ مریض ہے، وہ مریض ہے، اسی مرض کا شکار ہے جس مرض کا شکار حضرت عیسیٰ کی قوم ہوئی تھی، اور بالآخر حضرت عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا کہہ کر چھوڑا، اور اللہ کہہ کر چھوڑا، کہتے تھے تین ہیں، تینوں اللہ ہیں، تسلیس۔ اللہ نے فرمایا قل یا اہل الکتاب لا تغلو فی دینکم، اے اہل کتاب اپنے دین میں غلو نہ کرو، ولا تقولوا ثلاثہ، اور نہ کہو تین ہیں، یہاں پہ خطیب صاحب آ رہے ہیں، کبھی ہم اللہ بن جاتے ہیں، کبھی اللہ ہم بن جاتا ہے، پھر بھی ہم ہم رہتے ہیں، وہ رہتا ہے، تو دماغ خراب ہے، وہ وحدہ لا شریک ہے، کوئی اللہ نہیں بن سکتا۔ یہ میں تھوڑا سا اس لیے ایموشنل ہو جاتا ہوں کہ یہ باؤنڈری لائن ہے اسلام کی، توحید سے اسلام شروع ہوتا ہے اور شرک پہ آؤٹ، بندہ باہر نکل جاتا ہے، اور قرآن نے جتنی بڑی دھمکیاں شرک پہ دی ہیں فرمایا باقی میں معاف کر سکتا ہوں اپنے قوانین کے مطابق، مشرک آؤ گے میرے پاس تو چھوڑوں گا ہی نہیں۔ ابھی یہ کتنی جگہ پہ، مثلا نحن خلقناکم، توجہ فرمائے، ہم نے تمہیں خلق کیا، وہ مریض آتا ہے ممبر پر، اور دین فروش پیسے کھانے والا، وہ آتا ہے ممبر پر اور آگے کہتا ہے یہ جو اللہ کہہ رہا ہے نا ہم نے خلق کیا، تو اس میں اہل بیت اطہار شامل ہے، یعنی شریک ہے اللہ کا، کتنا واضح ہے، یعنی اللہ بھی خلق کر رہا ہے، اس کے ساتھ اہل بیت بھی شریک ہے خلق کرنے میں، عقل کہاں ہے بھائی؟ جبکہ دوسری آیت میں واضح طور پہ فرماتا ہے اللہ ہر چیز کا خالق ہے، چیزوں کو خلق کرنے میں، کائنات کو خلق کرنے میں، اس کائنات کو سنبھالنے میں، اس کو چلانے میں اسے کسی کی ہیلپ نہیں چاہیے۔ آیت قرآن کی گزر چکی، ان اللہ یمسک السماوات والارض ان تزولا، یقیناً اللہ ہے جس نے تھام رکھا ہے، یہ میں ہاتھ یوں کر رہا ہوں، مراد اللہ کے کوئی ہاتھ نہیں ہے، تھام رکھا ہے یعنی روک رکھا ہے آسمانوں اور زمین کو کہ یہ زائل نہیں ہوتے، یہ تباہ و برباد نہیں ہوتے، خدا نے ان کو اس شکل میں باقی رکھا ہوا۔ ولا انزالتا، اور اگر، یعنی اللہ چھوڑ دے اور یہ زائل ہونے لگے، ختم ہونے لگے، ان امسکہما من احد من بعده، تو اللہ کے بعد کوئی فرد واحد، کوئی ذات واحد بھی، کوئی بھی ذات ایسی نہیں ہے کہ جس میں یہ طاقت ہو کہ ان کو تھام، اس کے باوجود بیماریاں نکالتے ہیں بیچ سے۔ اسی لیے ذکر خدا، جب ذکر خدا کیا جاتا ہے بہت ساروں کو ان کی آکسیجن کم ہونے لگتی ہے، اللہ کے ذکر سے مزہ نہیں آتا، اللہ کے ذکر سے مزہ نہیں آتا، یہ علامت ہے، خرابی کی علامت ہے۔ روح زمین پر موجود ہر کوئی فنا ہونے والا ہے، اور صرف آپ کے رب، آپ کے صاحب عزت و جلال رب کی ذات باقی رہنے والی ہے۔ بس تم اپنے رب کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے، یعنی تمہیں اتنے اچھے طریقے سے سمجھا رہا ہوں، بتا رہا ہوں کس کس کو تم جھٹلاؤ گے۔ صدق اللہ العلی العظیم۔